بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ارسلنا نوحا وابراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورہ الحدید کا جو اصل مضمون ہے وہ اپنے کلائمیکس کو اس کی آیت نمبر 25 پر پہنچ چکا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرشت جو نبی بھیجے رسول بھیجے کتابیں نازل کی انہیں معجزات دیے اپنی شریعت دی اپنا نظام دیا کس لیے؟ تاکہ وہ نظام قائم ہو. اور ظاہر بات ہے وہ خود بخود قائم نہیں ہوگا, اس کو قائم کرنے کے لیے تن من دھن ان لوگوں کو صرف کرنے ہوں گے جو اللہ اس کے رسولوں پر ایمان رکھنے کے مدعی ہوں. یہ اس کا خلاصہ ہے. لہذا اللہ کی اپنی شان جو ہے وہ ہے, لیکن یہ کہ تم سے تقاضا ہے ایمان اور انفاق, کھپا دو لگا دو صرف کر دو جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے. اس میں خلافت تمہیں دے رکھی ہے, اس خلافت جو محدود تمہیں ملی ہوئی ہے اسے صرف کرو تاکہ وہ ایک بڑی خلافت قائم ہو جائے, کہ پورا نظام جو ہے وہ خلافت علی منہاج النبوت کے اصول پر استوار ہو جائے. اب جو یہ چوتھا رکوع ہے سورہ مبارکہ کا, یہ ایک طرح سے ایک اینٹی کلائمیکس ہے. اس مضمون کا ایک ایسا ہے جو پہلو ہے کہ شیطان جو ہے اس کا معاملہ یہ ہے کہ انسان اگر ایک وادی میں اسے شکست دے دیتا ہے تو وہ اسی میں سے کوئی اور پگڈنڈی نکال کر اسے چاہتا ہے کسی غلط راستے پر لے جانا. اب جو لوگ فرض کیجئے کہ اس مرحلے سے گزر جائیں کہ مال و اسباب دنیاوی اور یہ تمام رشتہ داریاں ان سب کو وہ اللہ تعالیٰ کی محبت سے نیچے لے آئیں اور اللہ کی محبت کو ان سب کے اوپر کر دیں, اب انہیں شیطان ایک اور اڑنگا لگاتا ہے, وہ رہبانیت کا اڑنگا ہے. چھوڑو اس دنیا کو, جاؤ کہیں غاروں میں بیٹھو, لو لگاؤ اللہ سے, کہاں یہاں کی جو ہے یہ یہاں تو ہر وقت جو ہے کوفتی رہے گی, وہاں یکسو ہو کر لو لگا کر بیٹھے رہو. دل چاہتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے. یہ رہبانیت جو ہے ترک دنیا, یہ در حقیقت شیطان کا وہ دوسرا وار ہے کہ جو ان لوگوں پر ہوتا ہے کہ جو نیکی کے راستے پر آ جائیں, تاکہ یہ نیک لوگ تو نکل کر جا کر پہاڑوں کی گفاؤں میں غاروں میں وہاں بیٹھے اور اپریسرز کو اور ایکسپلائٹرز کو کھلی چھوٹ مل جائے یہاں پر کہ وہ دندناتے پھرے. یہ ہے وہ رہبانیت کے جس کی نفی کی گئی ہے اسلام میں. اب یہاں اس کا فلسفہ بیان کیا جا رہا ہے کہ سابقہ انبیاء اور رسول کی جو امتیں تھیں ان میں سے یہ سب سے بڑا وار جو شیطان کا ہوا ہے کاری, وہ حضرت مسیح علیہ السلام کی امت پر ہے. شادی نہ کرو, یہ شادی کرنا جو ہے یہ تو در حقیقت گھر گرستی جو ہے اس کا کھکیڑ پال لینا ہے, تو اللہ سے اب کیسے لو لگے گا. اب یہ ساری چیزیں جو ہیں انہوں نے جو ایجاد کی ہیں اس کا تذکرہ ہو رہا ہے, لیکن حضرت مسیح کے تذکرے سے پہلے جو ہے تمہید میں فرمایا ہم ہی نے بھیجا تھا نوح کو اور ابراہیم کو, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ, ان دونوں ہی کی نسل میں ہم نے نبوت اور کتاب رکھ دی. یعنی حضرت ابراہیم تک حضرت نوح علیہ السلام کی ساری شاخوں میں نبوت آتی رہی, حضرت ابراہیم کے بعد اب صرف حضرت ابراہیم کی شاخوں میں نبوت آئے گی, اب بقیہ شاخیں جو ہیں جو حضرت نوح کی اولاد کی ہے ان میں نبوت نہیں آ سکتی. فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ, اب ان میں سے بہت سے لوگ ہدایت یافتہ بھی ہوئے, وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ, لیکن بہت سے وہ بھی ہوئے کہ جو سرکش رہے اور غلط راستے پر چلتے رہے. ثُمَّ قَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِرُسُلِنَا, پھر ان کے نقش قدم پر ہم نے اپنے رسولوں کو اٹھایا پے بہ پے, بہت سے رسول بھیجے. وَقَفَّيْنَا بِعِيسَى ابْنِ مریم, اور پھر ہم نے اٹھایا عیسیٰ ابن مریم کو. اصل تو تذکرہ ان کا کرنا مقصود ہے اس رہبانیت کی نفی کے حوالے سے. وَآتَيْنَا الْإِنْجِيلَ, ہم نے اسے عطا فرمائی انجیل. وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً, اور جن لوگوں نے اس کی پیروی کی یعنی حضرت مسیح کے جو پیروان تھے ان کے دلوں میں ہم نے نرمی اور مہربانی پیدا کر دی. حضرت عیسیٰ کے مزاج میں بھی بہت رقت تھی, بہت نرمی تھی, خود حضور کے اپنے مزاج میں. اسی لیے غزوہ بدر کے اسیروں کے بارے میں آپ کی رائے وہ ہو گئی
کہ جس سے پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے جس کے اوپر گرفت کی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. وہ اسی وجہ سے کہ رافت اور رحمت جو ہے وہ آپ کے مزاج کا بہت ایک جزو لاینفق تھی. حضرت مسیح میں اس سے بھی بڑھ کر یہ معاملہ تھا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان کے جو پیروکار تھے, جو ان کے حواری تھے, ان کے دلوں میں بھی وہ رافت و رحمت جو ہے وہ زیادہ گھر کر گئی. لیکن وہ رحبانیت ابتدعوها, رحبانیت کی بدعت انہوں نے ایجاد کی. اللہ تعالیٰ اس کی صریح نفی کر رہے ہیں کہ یہ ہم نے انہیں نہیں بتایا تھا. ما کتبناها علیہم, ہم نے یہ نہیں لکھی تھی ان پر, یہ طریقہ ہم نے نہیں بتایا تھا. یہ بدعت ابتدعوها رحبانیت, رحبانیت کی بدعت ایجاد کی. ما قتم ابتغاء رضوان اللہ, ہاں اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کی جد و جہد یہ ہم نے فرض کی تھی, ہر شخص کو کرنی چاہیے. فمارا حق پر رعایتہا, پھر جب غیر فطری اپنے اوپر قبضے لگا لی تو پھر اس کا حق بھی ادا نہ کر سکے جیسا کہ کرنے کا حق تھا. ظاہر بات ہے کہ آدمی شادی نہیں کرتا ہے, اس کی عمر ہے, اس کے تقاضے ہیں, وہ فطرت کے آگے بند باندھے گا تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ وہ پھر گندگیاں ہوں گی, پھر وہ حرام خوریاں حرام کاریاں ہوں گی, پھر جو کچھ کے ہوتا رہا ہے. عیسائی راہب خانے بظاہر راہب خانے ہوتے تھے اور ان کے تہخانوں میں حرامی اولاد کے جو ہے قبرستان آباد ہو جاتے تھے. وہ ننے بھی ہیں اور وہ راہب بھی ہیں, راہبائیں بھی ہیں, اور ان کے درمیان جو ہے وہ سارے ناجائز تعلقات چل رہے ہیں. لیکن فطرت کے خلاف ہے یہ چیزیں. ہمیں تو بتایا گیا نکاح من سنتی, ہمیں تو کہا گیا یہ سنت ہے. من رغب عن سنتی فلیس منی, جو بھی اللہ نے سیدھا راستہ کھولا ہے اس پر خامخواہ کے بند باندھنا جو ہے یہ غیر فطری بات ہے. ورحبانیتن ابتدعوها ما کتبناها علیہم الا ابتغاء رضوان اللہ فما راوها حق رعایتها فآتینا الذین آمنوا منہم اجرہم, تو ان میں سے بھی جو لوگ واقعی صاحب ایمان رہے ان کو ہم نے ان کا اجر عطا کیا, یا جو ایمان لے آئے حضور پر ان کو ہم نے ان کا بھرپور اجر عطا کریں گے. وہ کثیر منہم فاسقون, لیکن یہ کہ ان کی اکثریت بھی فاسقوں پر مشتمل ہے. اس میں میں آپ کو وہ حدیث بھی سنا دوں کہ جو حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت جبرائیل کو حکم دیا, اوحی اللہ عز و جل الی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ان اقلب مدینۃ کذا و کذا باہلہا. حضور فرماتے ہیں کہ اللہ نے حضرت جبرائیل کو حکم دیا کہ فلاں فلاں بستیوں کو رہنے والوں سمیت الٹ دو. عذاب الہی جیسے کہ صدوم اور گمورہ کی بستیوں پر آیا تھا. قال فقال, حضور فرماتے ہیں کہ اس پر حضرت جبرائیل نے عرض کیا بارگاہ خداوندی میں, یا رب ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفت عین, پروردگار اس میں تو تیرا فلاں بندہ بھی رہتا ہے جس نے پلک جھپکنے جتنی دیر بھی کبھی معصیت میں بسر نہیں کی ہے. اتنا نیک, اتنا زاہد, اتنا عابد, آنکھ کا ادھر سے ادھر ہو جانا بھی کبھی گناہ کے اندر بسر نہیں ہوا, اتنا وقت بھی بسر نہیں ہوا, تو کیا اس کو بھی لڑ لوں؟ فقال فقال, حضور نے فرمایا, اللہ نے جواب دیا, اقلبھا علیہ وعلیہم, الٹو اس بستی کو پہلے اس پر پھر دوسروں پر. کیوں؟ فإن وجهه لم يطمع في ساعة قط, اس کے چہرے کا رنگ کبھی میری غیرت کی وجہ سے جو ہے سرخ نہیں ہوا, متغیر نہیں ہوا. بے غیرت آدمی لگا رہا اپنی عبادت میں, اپنے عبادت, اپنے چلے, یہ نہیں دیکھا دنیا میں کیا ہو رہا ہے, شریعت کی کیا دھجیاں جو ہے بکھیری جا رہی ہیں, اللہ کے احکام کا استہزاء ہو رہا ہے, لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے. یظلمون الناس و یبغون فی الارض بغیر الحق, اسے سروکار ہی نہیں. مست رکھو نکلو فکر صبح گاہی میں اسے, اور پختہ تر کر دو مزاج خانقاہی میں اسے, تو یہ زیادہ بڑا مجرم ہے دوسروں کی نسبت. یہ ہے اسلام کا نقطہ نظر. اصل نیکی وہ ہے جو باطل کو چیلنج کرے, میدان میں آئے, اس کے ساتھ پنجہ آزمائی کرے, یا اپنی جان دے دے اور یا اسے ہلاک کر کے اور حق کو اور نیکی کو غالب کرے. یہ ہے نیکی. یہ جو ہے یوں سمجھئے کہ آگے آ جائے گا سورہ صف میں بھی, اللہ کو تو وہ محبوب ہے اپنے بندے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے باندھ کر گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے. محبوبیت کا مقام وہ ہے اللہ کے ہاں. جو ہمارا محبوب بننا چاہے وہ اس کے لیے تیار ہے. تو نیکی کا تصور جو ہے وہ اصل میں, جیسا کہ ہم نے سورہ بقرہ بھی پڑھا تھا کہ آخری جو ہے وہ صابرین فی الباساء والضراء وحین الباس, اگر یہ صبر کا معاملہ نہیں ہے سختیوں میں, تکلیفوں میں, فاقوں میں اور جنگ کے وقت, تو پھر وہ نیکی نہیں ہے. اب یہ سورت ختم ہو رہی ہے ایک کال پر, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ, اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو اور دیکھو ایمان پختہ رکھو اس کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی کیا معنی ہے؟ اس لیے کہ رسول کے اسوے کو اختیار کرو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, رسول نے رحبانیت اختیار نہیں کی, اس نے 11 شادیاں کی. رسول نے تو باطل سے ٹکر لی ہے, اپنا خون بہایا ہے, اپنے ساتھیوں کی جانوں کی قربانی دی ہے. رسول کا اسوہ یہ ہے, لکل جعلنا منکم شرعۃ و منہاجا,
تم عیسیٰ کے منہاج کو اختیار کرو گے تو ہمارے ہاں قبول نہیں ہوگا، تم موسیٰ کا منہاج اختیار کرو گے ہمارے ہاں قبول نہیں ہوگا. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تم امت محمد ہو صلی اللہ علیہ وسلم، تو تمہیں اختیار کرنا ہے منہاج محمدی، اور منہاج محمدی ہے انقلاب. پہلے دعوت کے ذریعے سے لوگوں کو کھینچا جائے، جمع کیا جائے، انہیں منظم کیا جائے، ان کی تربیت کی جائے، ان کا تزکیہ کیا جائے، پھر ایک طاقت بنا کر باطل سے ٹکرایا جائے. با نشہ درویشی در ساز و دمادم زن، جو پختہ شوی خجرا بر سلطنت جم زن. یہ ہے منہاج محمدی ان نکشل. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ وآمنوا برسولہ یعطیکم کفلین من رحمتہ، اللہ تمہیں عطا کرے گا اپنی رحمت میں سے دوہرا حصہ. وجعل لکم نورا تمشون به، تمہیں وہ نور عطا کر دے گا جس کو لے کر چل سکو گے. یہ در حقیقت منہاج محمدی نور ہے جس کو لے کر تم دنیا کے اندر چل سکو گے. ایک نور وہ ہے جو ایمان کا اور اعمال صالحہ کا میدان حشر میں ملے گا پل صراط پر سے گزرنے کے لیے. ایک اس دنیا میں بھی تو قدم قدم پر پل صراط ہے، قدم قدم پر جو ہے چوراہے آ جاتے ہیں، دو راہے آ جاتے ہیں، ادھر جائیں یا ادھر جائیں. یہاں بھی ایک نور کی ضرورت ہے، وہ نور اسوہ محمدی ہے، وہ نور سیرت محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وَيَغْفِرْ لَكُمْ، اور اللہ تمہیں بخش دے گا. واللہ غفور رحیم، اللہ غفور الرحیم ہے. لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلَ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ. اس آیت کے کئی طریقے پر معنی کیے گئے ہیں، لیکن میرے نزدیک جو مفہوم ہے وہ یہ ہے، یہاں پھر اہل کتاب کے لیے ابھی ایک راستہ کھلا رکھا جا رہا ہے. اہل کتاب بھی یہ نہ سمجھیں کہ اب اللہ کی فضل میں سے وہ کوئی حصہ نہیں پا سکتے، نہیں، اب بھی راستہ کھلا رہا ہو. ان هذا القران يهدي للتي، محمد کی پر ایمان لا، قرآن کی شاہراہ سے اور شاہدرے سے اللہ کی رحمت میں داخل ہو جاؤ. ان الفضل بيد الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سورة المجادله. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير صدق الله العظيم. یہ سورہ مبارکہ جو ہے جوڑا ہے سورہ حدید کا، اور اس کی جو نسبت ہے وہ سمجھ لیجئے. ظاہر بات ہے کہ جب حق و باطل کی کشاکش ہوگی اور جو نظام عدل و قسط ہے اسے قائم کرنے کے لیے جد و جہد کی جائے گی، تو دو قوتوں کا ایک دوسرے کے مقابلے میں آنا ناگزیر ہے. قرآن نے ان دو قوتوں کو نام دیا حزب اللہ اور حزب الشیطان. جو اللہ کے لیے ہوئے نظام عدل و قسط کو قائم کرنا چاہتے ہیں، سردر کی بازی لگاتے ہیں، وہ حزب اللہ ہے. جو راستہ رکاتے ہیں، راستے میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں، وہ مخالفت کرتے ہیں، وہ حزب الشیطان ہے. اب حزب الشیطان میں ایک تو ہے وہ جو کلیئر کٹ حزب الشیطان ہے، کافر ہیں، مشرک ہیں، جو باہر سے نظر آ رہے ہیں، جو آپ پر حملہ کر رہے ہیں باہر سے. اور ایک ففتھ کالمسٹ عنصر ہوتا ہے مسلمانوں کے اندر، جو اس وقت منافقین کی شکل میں موجود تھا. تو اس سورہ مبارکہ میں یہ حزب اللہ اور حزب الشیطان، ان کا آپس میں تقابل، اور پھر خاص طور پر وہ حزب الشیطان کی جو یہ چھپی ہوئی شکل تھی جو مسلمانوں کے اپنے رینکس کے اندر تھی، ففتھ کالمسٹ، ان کی جو ہے پوری طرح نشاندہی کی جا رہی ہے. البتہ شروع کی چار آیات میں ایک سماجی مسئلہ تھا جسے زہار کہتے ہیں، کہ وہاں عرب میں رواج تھا کسی نے اگر ناراض ہو کر اپنی بیوی سے کہہ دیا تم تو میرے لیے ماں کی مانند ہو، تو بس گویا کہ طلاق ہو گئی، یا ماں کی پیٹھ کہہ دیا، یا ماں کا کوئی اور جسم کا حصہ کہہ دیا، اب گویا کہ ان کے درمیان ملاپ کی کوئی شکل نہیں تھی. تو یہی معاملہ ہو گیا تھا حضرت خولہ بنت ثعلبہ کے ساتھ، اور ان کے شوہر نے غصے میں آ کر یہ کہہ دیا، اوس بن ثابت تھے رضی اللہ تعالی عنہ. اب وہ روتی چیختی چلاتی حضور کے پاس آئیں، حضور میں کیا کروں، یہ بچے ہیں، یہ برباد ہو جائیں گے، میں کہاں ان کو لے کر جاؤں، آپ کو معاملہ میرے لیے کوئی صورت پیدا کیجئے. حضور فرماتے ہیں میرے پاس ابھی تو کوئی وحی نہیں آئی ہے اس معاملے میں، میں کچھ نہیں تمہارے لیے راستہ کھول سکتا. ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ وحی نازل ہو گئی، اور اللہ نے اس زہار کا حکم جو ہے وہ سنا دیا کہ یہ کوئی منہ سے کہنے سے کوئی ماں نہیں بن جاتی بیوی، البتہ چونکہ یہ بہت بڑا جرم ہے لہذا اس کا کفارہ تمہیں اب بتایا جا رہا ہے. تو یہ چار آیتیں جو ہیں یہ اس مسئلے سے متعلق ہیں. قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها، اللہ نے سن لی ہے بات اس خاتون کی، اس عورت کی جو جھگڑ رہی تھی آپ سے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے زوج، اپنے خاوند کے بارے میں. وہ تشتکی اللہ، بار بار وہ اللہ سے بھی فریاد کیا، اے اللہ تو میری سن لے اور کسی طریقے سے میرے لیے راستہ پیدا کر.
واللہ یسمع تحاورکما، اور اللہ آپ کا جو آپ کی گفتگو جو ہے نبی آپ کے ان کے اس کے مابین جو ہو رہی تھی وہ سن رہا تھا. ان اللہ سمیع بصیر، اللہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا ہے. الذین یظاہرون منکم من نسائہم، جو لوگ ظہار کر بیٹھتے ہیں اسی طریقے سے اپنی بیویوں سے اور انہیں کہہ بیٹھتے ہیں مائیں، ما ہن امہاتہم، وہ کوئی ان کی مائیں نہیں بن جاتی، ان امہاتہم الا اللہ ولدنہم، ان کی مائیں تو وہی ہیں جنہوں نے انہیں جنا ہے. وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِنَ الْقَوْلِ، یقیناً وہ بہت ہی ایک ناپسندیدہ بات کہتے ہیں، وَزُورًا، اور بہت بڑا جھوٹ کہتے ہیں. وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ، اللہ عفو ہے غفور ہے، معاف فرمانے والا بخشنے والا. وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِنْ نِسَائِهِمْ، اب اس کا راستہ بتا دیا، جو لوگ اس طریقے سے اپنی بیویوں کو ماں کہہ بیٹھے، ثُمَّ يَعُودُونَ لِمَا قَالُوا، پھر وہ لوٹنا چاہے، لوٹانا چاہے اس بات میں، رجوع کرنا چاہے اپنی اس بات سے، فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مِنْ قَبْلِ يَتَمَاسَّا، تو اس سے پہلے کہ وہ آپس میں ملاقات کریں، ایک دوسرے کو ہاتھ لگائیں، ایک جو ہے غلام کا آزاد کرنا کفارے کے طور پر لازم ہے. ذالکم توعظون بہ، یہ تمہیں وصیت نصیحت کی جا رہی ہے. واللہ بما تعملون خبیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ سے باخبر ہے. فمن لم یجد، پھر اگر کسی کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہے، غلام اس کا اپنے پاس ہے نہیں، وہ کوئی خریدے اس کی استطاعت نہیں ہے، فصیام شہرین متتابعین من قبل یتماسا، تو دو مہینوں کے پے بہ پے روزے رکھنے ہوں گے اس سے قبل کہ پھر وہ باہم ملاقات کریں. فمن لم یستطع، اور کسی کے پاس اس کا بھی امکان نہیں ہے، فاطعام ستین مسکیناً، تو اس کو 60 مساکین کو کھانا کھلانا اس پر لازم ہے. ذالک لتؤمنوا باللہ ورسولہ، یہ اس لیے ہے، تمہیں اس مشقت میں اس لیے ڈالتے ہیں کہ تمہارے دلوں میں اللہ اور اس کا رسول کا ایمان راسخ ہو جائے، یعنی یہ کہ دین کے احکام پر عمل کرنے سے بھی ایمان کے اندر رسوخ اور گہرائی اور پختگی پیدا ہوتی ہے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، اور یہ اللہ کی حدود ہے. وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے. بس یہ شرط، اب اس کے بعد بات شروع ہو رہی ہے، وہ ففتھ کالمسٹ عنصر جو مسلمانوں میں تھا منافقین کا. اِنَّ الَّذِينَ يُحَادُّونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ كُبِتُوا كَمَا كُبِتَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، یقین وہ لوگ جو دشمنی کر رہے ہیں اللہ کی اور اس کے رسول کی، وہ خوار ہو چکے، ذلیل ہو چکے، جیسے کہ وہ ہوئے تھے جو ان سے پہلے تھے. وَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، اور ہم روشن آیات نازل کر چکے ہیں. وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ، اور کافروں کے لیے، منکروں کے لیے ذلت آمیز عذاب ہے. يَوْمَ يَبْعَثُهُمُ اللَّهُ جَمِيعًا، جس دن کہ اللہ ان سب کو اٹھائے گا دوبارہ باسِ بعد الموت، فَيُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا، اور پھر ان کو جتلائے گا کیا کیا انہوں نے کیا تھا. احصاہ اللہ ونسو، اللہ نے وہ سب گن کر رکھے ہوئے ہوں گے اعمال ان کے، اور وہ بھول چکے ہوں گے کہ انہوں نے کیا کیا کرتوت کیے تھے. واللہ علا کل شئ شہید، اللہ تو ہر چیز پر گواہ ہے اور خود موجود ہے، شاہد ہے. الم ترى ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض، کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ جانتا ہے جو کچھ بھی آسمانوں میں ہے جو زمین میں ہے. ما یکون من نجوا ثلاثۃ، اب یہ جو اندر سرگوشیاں کرتے تھے، نجوہ کرتے تھے حضور کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، علیحدہ جو ہے گروہ بندیاں کر کے علیحدہ بیٹھے ہوئے کونوں میں باتیں کر رہے ہیں، وہ لوگ کہ جو ما یکون من نجوہ ثلاثۃ الا ہو رابعہم، تین آدمی اگر نجوہ کر رہے ہوتے ہیں تو چوتھا اللہ ہوتا ہے. ولا خمسۃ الا ہو سادسہ، پانچ ہوتے ہیں تو چھٹا اللہ ہوتا ہے. ولا ادنی من ذلک، نہ اس سے کم تر، ولا اکثر، نہ اس سے زیادہ، الا ہو معہم اینما کانوا، مگر یہ کہ اللہ ان کے ساتھ موجود ہوتا ہے جہاں کہیں بھی وہ ہوتے ہیں. ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامه، پھر اللہ انہیں جتلا دے گا جو کچھ کہ انہوں نے عمل کیا تھا قیامت کے روز. ان اللہ بكل شيء عليم، اللہ ہر چیز سے باخبر ہے. الم ترى الى الذين نهوا عن النجوى، یہ سورہ نساء میں آیت آ چکی تھی 114 میں، کہ لا خیر فی کثیر من نجواهم، روکا گیا تھا مسلمانوں کو نجوا سے، تو فرمایا دیکھا نہیں تم نے ان لوگوں کو جنہیں روک دیا گیا تھا نجوا سے. ثم يعودون لما نهوا، پھر بھی وہ اعادہ کر رہے ہیں، دوبارہ وہی کچھ کر رہے ہیں جس سے روکا گیا تھا. وَيَتَنَاجَوْنَ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَمَعْصِيَةِ الرَّسُولِ، اور سرگوشیاں کرتے ہیں، گھسل پھسل کرتے ہیں گناہ کے کام کے لیے اور زیادتی کے کام کے لیے اور رسول کی نافرمانی، رسول کی مخالفت کے لیے. وَإِذَا جَاؤُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ، اور اے نبی جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو دعا وہ دیتے ہیں جو اللہ نے آپ کو دعا نہیں دی. السلام علیکم کی بجائے السلام علیکم، سام موت کو بھی کہتے ہیں، آپ پر موت آئے، کسی نے پکڑا تو کہہ دیا ہم نے تو السلام کہا تھا، یہ آپ کے اپنے کانوں میں شاید میل ویل ہو گیا ہے، ذرا ان کو صاف کرائیں آپ. وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ، پھر وہ اپنے دل میں یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے نبی کی اتنی گستاخی کی تو اللہ ہم پر عذاب کیوں نہیں بھیج رہا. یہ واقعتا یہ اللہ کے نبی نہیں ہے، اگر نبی ہوتے تو ہم نے یہ گستاخی کی تھی تو ہمارا تو جو ہے زبان اللہ تعالیٰ فوراً کھینچ لیتا. لہذا یہ وہ شکوک و شبہات جو پھر آتے ہیں کہ ایمان کی جو تھوڑی بہت پونجی تھی بھی تو اپنے ان اعمال کی وجہ سے وہ برف جو ہے پگھلنی شروع ہو جاتی ہے. حسبہم جہنم، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے،
یسلونہا اسی میں وہ داخل ہوں گے بیس المصیر بہت برا ٹھکانہ ہے. یا ایو الذین آمنوا اذا تناجیتم فلا تتناجوا بالاسم والعدوان ومعصیت الرسول. اہل ایمان اگر تمہیں کبھی علیحدگی میں باتیں کرنی ہی ہوں اگر ایک دوسرے کے ساتھ تو وہ تمہارا جو ہے گناہ کے لیے اور زیادتی کے کاموں کے لیے اور رسول کی مخالفت اور معصیت پر نہیں ہونا چاہیے. وہ تنازع بالبر و تقوی نیکی کے کاموں کے لیے بھلائی کے کاموں کے لیے ایک دوسرے سے مناجات کرو, ایک دوسرے سے جا کر نجوا کرو, علیحدہ گفتگو کرو, کسی کو جا کے ذاتی طور پر ملو کہ بھائی تم پر اللہ نے بڑا کرم کیا ہے, اللہ کے راہ میں زیادہ خرچ کرو, تم نے تھوڑا دیا مال, تم تو زیادہ جو ہے وسعت رکھتے ہو, زیادہ دے سکتے ہو. اب یہ بات ظاہر بات ہے پبلک میں کہی جائے گی تو شاید وہ افینڈیڈ فیل کرے, لیکن اکیلے میں جا کر آپ اس سے کہیں گے تو شاید وہ اس کے دل میں گھر کر جائے. یا اس کی کوئی خطا ہے ایسی کہ بھائی آپ کو توجہ نہیں, آپ نے یہ کام جو کیا غلط کیا, علیحدگی میں جا کے سمجھائیے. تو یہ علیحدگی کی باتیں ہونی چاہیے بر اور تقویٰ کے لیے, نہ یہ کہ رسول کی مخالفت اور مسلمانوں کی جو ہے اس کے خلاف سازشیں کرنے کے لیے. اتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون, اور اس اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جس کی طرف تم سب کو جمع کر دیا جائے گا. انما النجوى من الشیطان ليحزن الذین آمنوا. یہ نجوہ کا معاملہ جو ہے, یہ خسر پھسر اور یہ کانا پھوسی, یہ شیطانی عمل ہے تاکہ اہل ایمان حزن محسوس کریں. اب دیکھیے آپ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں, دو چار آدمی علیحدہ بات کر رہے ہیں, اگر آپ کو بھی دیکھ کے مسکرا بھی رہے ہیں, بات آپس میں کر رہے ہیں, تو خام خواہ آپ کے دل میں دغدغا پیدا ہوگا, پتہ نہیں میری کیا برائی کر رہے ہیں یہ. اس سے خام خواہ ایک حزن جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے. فرمایا یہ حزن تو ہوگا, وہ نیسا بے غور رحیم شعین, لیکن یہ شیطان اہل ایمان کو نقصان کچھ نہیں پہنچا سکتا, اللہ باذن اللہ, سوائے اللہ کے اذن کے جو اللہ ہی چاہے. لیکن یہ تھوڑی سی کوفت جو ہو جاتی ہے یہ بھی بہرحال ایک مسلمانوں کے لیے تکلیف دہ چیز ہے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, اور اہل ایمان کو تو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم. اے اہل ایمان جب تم سے کہا جائے کہ مجلسوں میں کھل کر بیٹھو تو کھل کر بیٹھا کرو, اللہ تعالیٰ تمہارے لیے وسعت پیدا کر دے گا. یہ بھی ہوتا ہے کہ جو یہ ہوتے تھے یہ جتھا بندی کر کے بیٹھتے تھے ایک ہی جگہ, کہیں جب مسلمانوں کا اجتماع ہے, اجتماع عام ہے, حضور کی مجلس ہے, وہ پھر تین چار ایک جگہ بیٹھیں گے بہت قریب ہو کر تاکہ کانا پھوسی کرتے ہیں, ساتھ ساتھ فکرے چست کرتے جائیں, کوئی اور نہ سنے, آپس میں ایک دوسرے ہی کچھ سنانے کے لیے. تو وہ جو اس طرح کی گروپ بنتے تھے, گروپنگ, اس کو کہا گیا کھل کر بیٹھو جس طرح لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. وَإِذَا قِيلَ انشُدُوا فَانشُدُوا, جب مجلس برخاست ہو جاتی تھی پھر بیٹھے جاتے تھے وہاں پر, پھر کچھ تبصرے کرتے تھے. تو اس لیے جب کہا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو. یرفع اللہ الذین آمنوا منکم, جو بھی تم میں سے واقعی اہل ایمان ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجے بلند کرے گا. والذین اوتوا العلم, اور جو صاحب علم ہیں ان کے درجات بلند کرے گا. واللہ بما تعملون خبیر, اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کر رہے ہیں اس سے باخبر ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ. ایک اور ان کی وہ تھی, خاص طور پر عبداللہ ابن ابی کے بارے میں آتا ہے, اور جو ان کے بڑے بڑے چودھری ہوتے تھے, حضور مجھے ذرا آپ سے علیحدگی میں بات کرنی ہے. اب معلوم ہوا کہ باقی سب پر جو ہے روب پڑ گیا کہ یہ خاص مقرب ہیں, قریب ہیں, اور یہ ان کی بات حضور توجہ سے سنتے ہیں, تو تبھی تو یہ علیحدگی میں بات کر رہے ہیں. اور اس سے وہ لوگوں پر اپنا جو ہے وہ روب گانٹتے تھے کہ ہم جو ہے حضور سے قریب تر ہیں, معتمد علیہ ہیں, ہم پر حضور اعتماد کرتے ہیں. تو یہاں ایک بندش لگا دی گئی کہ جسے حضور سے علیحدگی میں بات کرنی ہے وہ پہلے کو صدقہ دے تاکہ ان کا جو ہے وہ امتحان ہو جائے. یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ. اے اہل ایمان, جب تم نبی سے کوئی ارکان میں بات کہنا چاہو کوئی علیحدگی میں, تو پھر اپنے اس نجوا سے اور اس تنہائی کی بات سے پہلے اس صدقہ دو اللہ کے راہ میں. ذالک خیر لکم و اطہر, یہی تمہارے لیے بہتر بھی ہے اور یہی زیادہ پاکیزہ بھی ہے. فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. ہاں اگر کوئی غریب آدمی ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے, تم نہ پاؤ تو اللہ غفور اور رحیم ہے, وہ اگر آ کر کوئی بات کرنا چاہے تو کوئی حرج نہیں. لیکن جو دولت مند ہیں, یہ چودھری لوگ آتے ہیں, تو پھر یہ اگر حضور سے کوئی ذاتی علیحدگی میں بات کرنا چاہتے ہیں تو پھر انہیں کچھ صدقہ دینا چاہیے. اشفقتم ان تقدموا بین یدی نجواکم. اب اس کے فوراً بعد تھوڑا عرصہ گزرا ہوگا کہ یہ آیت نازل ہو گئی, ڈر گئے تم اس سے کہ تم اپنے نبی کے ساتھ تنہائی کی گفتگو سے پہلے صدقہ دیا کرو, اسے ڈر گئے, بس گھبرا گئے, سارا یہی کچھ تمہارے ایمان کا اور جوش اور خروش کا امتحان ہو گیا. فَإِذْلَمْ تَفْعَلُوا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ, تو اگر تم نے یہ نہیں کیا اور اللہ نے اب تمہاری توبہ قبول کر لی. ظاہر تو تھا ان کو نمایاں کر دینا, ظاہر تھا کہ پہلے بڑے قریب ہو کر باتیں کرتے تھے, جب سے یہ حکم آیا تو پھر کسی نے نہیں دیکھا ان کو قریب ہو کر حضور سے بات کرتے ہوئے, تو انہیں لوگوں کے سامنے جو ہے ان کو صرف نمایاں کرنا تھا, وہ ہو گیا. تو ٹھیک ہے, پھر اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ, نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, واطیعوا اللہ و رسولہ, اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. واللہ خبیر بما تعملون, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے.
الم ترى الى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم, کیا تم نے دیکھا نہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے ان کو دوست بنایا ہے جن پر اللہ کا غضب نازل ہو چکا ہے, یعنی کفار کے ساتھ ان کی دوستیاں ہیں, چاہے وہ یہود کے سردار ہیں اور چاہے وہ مکے کے سردار ہیں, ان کے ساتھ دوستیاں کی ہوئی ہیں. ما هم منكم ولا منهم, نہ یہ لوگ تم میں سے ہیں مسلمانوں نہ ان میں سے ہیں. ویحلفون علی الکذب وهم یعلمون, وہ جھوٹی باتوں پر قسمیں کھانے کے عادی ہو چکے ہیں جان بوجھ کر کے, ہاں ہم جھوٹی بات پر قسم کھا رہے ہیں. اعد اللہ لهم عذابا شدیدا, اللہ نے ان کے لیے بہت سخت عذاب تیار کر رکھا ہے. انہم ساء ما کانوا یعملون, بہت برا عمل ہے جو وہ کر رہے ہیں. اتخذوا ایمانہم جنۃ, انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھالے بنا لیا ہے. جب ذرا پرسش ہوئی کوئی کہیں کوئی باز پرسش, اور یہ صاحب اللہ کی قسم میں نے یہ بات کہی نہیں, اللہ گواہ ہے آپ نے خامخواہ آپ کے کان بج اٹھے ہوں گے, آپ نے ایسے ہی شیطان نے آپ کے کان میں پھونک مار دی ہوگی, تو قسموں کو ڈھال بنا لیتے تھے کہ ان کے اوپر جو ہے وہ کوئی اقدام نہ کیا جا سکے. فصدوا عن سبیل اللہ, پھر وہ رکتے بھی ہیں روکتے بھی ہیں اللہ کے راستے سے. فلہم عذاب مہین, ان کے لیے ہے بہت ہی اہانت آمیز عذاب. لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا, کچھ کام نہیں آ سکیں گے ان کے نہ ان کے اموال نہ ان کے اولاد اللہ کی پکڑ سے کچھ بھی, انہیں بچا نہیں سکیں گے. اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون, وہ تو ہے جہنمی اور اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یوم یبعثہم اللہ جمیعا فیحلفون لہ کما یحلفون لکم, جس دن اللہ ان سب کو جمع کرے گا اٹھائے گا باعث بعد الموت, تو اسی طرح جیسے تمہارے سامنے قسمیں کھا کر بچ جاتے ہیں اللہ کے سامنے بھی جھوٹی قسمیں کھائیں گے, اس لیے کہ وہ تو ان کی عادت ثانیہ بن چکی ہوگی, بھول چکے ہوں گے کہ آج کس کے سامنے کھڑے ہیں. تو جیسے دنیا میں جھوٹی قسموں سے گزارا کرتے تھے, تو وہاں پر فیحلفون لہ کما یحلفون لکم, اللہ کے سامنے بھی اسی طرح کی قسمیں کھائیں گے جیسے تمہارے لیے کھاتے ہیں. یحسبون انہم علی شیء, اور وہ سمجھیں گے کہ ان کا کوئی موقف ہے کوئی ان کے لیے بنیاد ہے. الہ انہم هم الکاذبون, آگاہ ہو جاؤ وہ جھوٹے ہیں. استحوذ علیہم الشیطان, شیطان نے ان کے اوپر قابو کو اپنے قابو میں لے لیا ہے. فانساهم ذکر اللہ, اور انہیں بھلا دیا اللہ کی یاد, اللہ کی یاد سے وہ غافل ہو چکے ہیں, نہ اللہ یاد ہے نہ آخرت یاد ہے. اولئک حزب الشیطان, یہ شیطان کی پارٹی ہے, چاہے یہ مسلمانوں میں شامل ہیں چاہے یہ تمہارے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں روزے رکھتے ہیں یہ سب کچھ کرتے ہیں, لیکن یہ جو کشاکش ہے حق و باطل کی, یہ جو مقابلہ ہو رہا ہے, ستیدہ کار رہا ہے ازل سے تائل روز چراغ مصطفی سے شرار ابو لہبی, جو اس میں یکسو نہیں ہے, مذبذبین بین ذالک ہیں, ادھر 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 ادھر, تو یہ لوگ ہیں در حقیقت حزب الشیطان, یہ زیادہ بڑے دشمن ہیں, یہ آستین کے سانپ ہیں, یہ اندر سے ڈنک ماریں گے, جبکہ ظاہر بات ہے کہ باہر کا دشمن باہر سے حملہ کرتا ہے تو اس میں جو ہے آدمی دفاع کر سکتا ہے. الہ ان حزب الشیطان هم الخاسرون, آگاہ ہو جاؤ کہ شیطان کی پارٹی جو ہے وہی خسارے میں رہنے والی ہے. ان الذین یحادون اللہ ورسولہ اولئک فی الاضلین, اب یہ قانون جو اس سے پہلے سورہ انبیاء میں آ چکا ہے یہاں پھر بیان, سورہ صافات میں آیا تھا وہ اب یہاں پھر بیان ہو رہا ہے. یقیناً جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں دشمنی کرتے ہیں تو وہی ہوں گے جو ذلیل ترین ہو کر رہیں گے. اولئک فی الاضلین, انجام کار میں ان کے لیے ذلت ہے رسوائی ہے ان کے لیے شکست ہے. کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی, اللہ نے لکھ دیا ہے طے کر دیا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب آ کر رہیں گے. ان اللہ قوی عزیز, اللہ تعالیٰ قوی ہے عزیز ہے. لا تجد قوم یؤمنون باللہ والیوم الآخر, نہ پاؤ گے تم ان لوگوں کو جو واقعی تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. یعادون من حاد اللہ ورسولہ, کہ وہ محبت کرتے ہو ان سے کہ جو مخالفت کرتے ہو اللہ کی اور اس کے رسول کی, جو اللہ اس کے رسول کے مخالف ہیں ان سے صاحب ایمان جو ہے محبت نہیں کر سکتا. ولو کانوا آباءہم, خواہ وہ ان کے باپ ہوں, او ابناءہم یا ان کے بیٹے ہوں, او اخوانہم یا ان کے بھائی ہوں, او عشیرتہم یا ان کے اپنے رشتہ دار ہوں, یعنی جب تک یہ رشتے کٹے نہیں ہیں توحید کی تلوار سے تو حقیقت میں پھر تمہارا اپنا ایمان مشتبہ ہے. یہاں تو ہم پڑھ چکے ہیں اشداء علی الکفار رحماء بینہم عزلت علی المومنین عزت علی الکافرین, جب تک یہ شان نہیں ہوگی, ہو حلقہ یارہ تو بریشم کی طرح نرم اور رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن, تو وہ لوگ کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں اہل ایمان ان سے ہرگز محبت نہیں کر سکتے, خواہ ان کے باپ ہوں بیٹے ہوں بھائی ہوں رشتہ دار ہوں. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان لکھ دیا ہے راسخ کر دیا ہے مضبوط کر دیا ہے. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ,
اور ان کی مدد کی ہے خاص اپنی روح سے، اپنی طرف سے روحانی فیض کے ذریعے سے. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ، اور داخل کرے گا اللہ انہیں ان باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو جائے گا، وہ ان سے راضی ہو جائے گا. اولئک حزب اللہ، یہ ہوں گے اللہ کی پارٹی. یہ کوالیفیکیشن ہے، پری کوالیفیکیشن ہے اللہ کی پارٹی ہونے کی. یہی کوالیفیکیشن سورہ مائدہ میں بھی آ چکی ہے، مجھے دہرانے کا وقت یہاں نہیں ہے. وہاں آیت نمبر 54, 55, 56 میں یہی مضمون آیا ہے. الا ان حزب اللہ هم المفلحون، آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کی پارٹی ہی فلاح پانے والی ہے، آخری فلاح تو اسی کو ملے گی. وہاں آیا ہے فان حزب اللہ هم الغالبون، دنیا کا غلبہ وہ وہاں پر سورہ مائدہ میں ہے حزب اللہ کے لیے. فان حزب اللہ هم الغالبون، اللہ کی پارٹی ہی غالب آ کر رہے گی. یہاں اس سے اگلی منزل جو ہے آخرت کی، فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، کامیاب ہونے والے، فلاح پانے والے وہی ہوں گے. سورة الحشر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم. تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، اور وہ زبردست ہے حکمت والا. اب دیکھیے تسبیح سے شروع ہوئی تھی سورہ حدید، مجادلہ نہیں. قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا، وہاں کوئی تسبیح نہیں، کچھ نہیں. یہاں پھر تسبیح سے. اب اس سورہ مبارکہ میں سب سے پہلے غزوہ بنی نذیر یا بنی نذیر، ان کا ذکر ہے. یہ مدینے سے 4 میل کے فاصلے پر ایک بستی تھی، یہودی آباد تھے. اور اگرچہ حضور جب تشریف لائے تھے مدینے میں تو جن تینوں قبیلوں سے آپ نے معاہدے کیے تھے ان میں ان سے بھی معاہدہ ہو گیا تھا، لیکن یہ بار بار غداری کرتے تھے. کعب ابن اشرف ان کا جو سردار تھا، اس نے جا کر مدینے میں وہاں ساز باز کی، خاص طور پر مشرکین مکہ کے ساتھ. بہرحال اس کا تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو کیفر کردار تک پہنچا دیا، ایک مسلمان نے اسے قتل کر دیا حضور سے اجازت لے کر. لیکن یہ کہ اس کے بعد بھی انہوں نے حضور کو جان سازش کے ذریعے سے کئی مرتبہ ہلاک کرنے کی کوشش کی. بالآخر پھر یہ کہ ان کا محاصرہ کیا گیا ان کی غداریوں کی وجہ سے، اور یہ محاصرہ جو ہے یہ 6 یا 15 دن جاری رہا. ان کے حوصلے جواب دے گئے. پہلے وہ سمجھتے تھے کہ ہماری بڑے یہ گڑھی جو ہے، قلعہ ہے ہمارا، مضبوط ہے. اور دوسرے یہ کہ عبداللہ ابن ابی بھی انہیں پٹیاں پڑھا رہا تھا کہ تم ہرگز اطاعت قبول نہ کرنا، دبنا نہیں، ہم تمہارا ساتھ دیں گے، اگر تمہیں نکالیں گے تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکلیں گے، تم سے جنگ ہوگی تو ہم تمہارا ساتھ دیں گے. تو وہ لیکن یہ کہ جب وقت آیا تو نہ عبداللہ ابن ابی نے مدد کی، نہ شیطان نے کوئی مدد کی. پھر ان کا جو ہے حشر برا ہوا، وہ ہے کہ جس کا تذکرہ ہو رہا. اور اس میں خاص شریعت کا بہت بڑا اور اہم حکم اس سلسلے میں آیا ہے، اموال فے کے بارے میں. جیسے ایک حکم ہے اموال غنیمت کے بارے میں جو سورہ انفال میں آیا ہے، جنگ کے ذریعے سے جو مال حاصل ہو، مال غنیمت، اس کا 1/5 حصہ بیت المال کا اللہ اور اس کے رسول کا، اور غربا اور یتامہ اور مساکین اور رسول کے قرابت داروں کے لیے 4 حصے مجاہدین میں. لیکن اموال فے، جہاں لڑائی کی نوبت نہ آئے اور مال غنیمت مل جائے، وہ کل کا کل اللہ اور اس کے رسول کا ہے، بیت المال کا ہے، وہ جس پر چاہیں خرچ کریں، غربا پر، مساکین پر. اس میں یہ ہے کہ ان میں شریک ہونے والے جو لوگ تھے ان کا حصہ نہیں ہے، یہ فے کہلاتا ہے. هو الذی اخرج الذین کفروا من اهل الکتاب من دیارہم لاول الحشر، وہی ہے کہ جس نے نکال باہر کیا ان کافروں کو جو اہل کتاب میں سے تھے، ان کے گھروں سے پہلے ہی اجتماع پر. یا یہ کہ پہلا حشر یہ ہے اور آخری حشر ہونا قیامت کے دن. ما ظننتم ان یخرجوا، مسلمانوں تمہارا گمان نہیں تھا کہ اتنی آسانی سے یہ نکل آئیں گے اپنے اس محاصرے سے اور سرنڈر کر دیں گے. وظنوا انہم مانعتهم حصولهم من اللہ، ان کا بھی گمان یہ تھا کہ ان کے جو فصیلے ہیں اور جو انہوں نے قلعے بنا رکھے ہیں وہ انہیں اللہ سے بچا لیں گے. فاتاہم اللہ من حیث لم یحتسبوا، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر وہاں سے حملہ کیا جس کا کہ انہیں گمان بھی نہیں تھا. وہ کہاں کیا؟ وقذف فی قلوبهم الرعب، ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا. جب دل ہی میں رو پڑ گیا تو کیا لڑے گا آدمی. یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے باہر سے کچھ بھی کرنے کی بجائے قذف فی قلوبہم الرعب، خوف اور رعب جو ہے ان کے دلوں کے اندر پیدا کر دیا. نتیجہ کیا ہے؟ پھر یہ طے ہوا تھا کہ اب یہاں سے نکل جاؤ اور جو بھی اموال منقولہ ساتھ لے جا سکتے ہو لے جاؤ، تمہاری زمینیں گھر یہاں رہیں گے، باقی جو سامان لے جا سکتے ہو لے جاؤ. تو انہوں نے خود اپنے گھروں کو توڑا، اپنے دروازے، کھڑکیاں، یہ وہ، کچھ شیطین بھی جو بھی لے جا سکتے تھے لے گئے. تو اب خود اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کو گرا رہے ہیں. یخربون بیوتہم بیدیہم وایدی المؤمنین، اب وہ گرا رہے ہیں اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے اور اہل ایمان کے ہاتھوں سے. رہی قسم، صحیح قسم مسلمانوں نے پوری کی ہوگی تاکہ پھر چٹیل میدان بنائے، نئی تعمیر وہاں ہو. فاعتبروا یا اولی الابصار، تو سبق حاصل کر لو اے لوگوں کے جو نگاہیں رکھتے ہو، آنکھیں رکھتے ہو.
ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء، اگر اللہ کی طرف سے پہلے سے فیصلہ نہ ہوتا ان کی جلاوطنی کا، لعذبهم فی الدنیا، تو ان پر سخت عذاب آتا اسی دنیا میں، جیسے کہ بعد میں بنو قریظہ پر آیا ہے جو غزوہ احزاب کے ساتھ جو معاملہ ہوا تھا. ولہم فی الاخرت عذاب النار، اور آخرت میں ان کے لیے تو آگ کا عذاب ہے ہی. ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ، اور یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ دشمنی کی، جدہ جدہ کی. وَمَنْ يُشَاقِ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جو کوئی اللہ کے ساتھ زدم زدہ کرتا ہے، دشمنی کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ سزا دینے میں بہت سخت ہے. قَطَعْتُم مِّن لِّينَةٍ أَوْ تَرَكْتُمُوهَا قَائِمَةً عَلَىٰ أُصُولِهَا فَبِإِذْنِ اللَّهِ، کیونکہ ان کے جو بھی وہ قلعے تھے، ان کے گرد جو ہے بڑے باغات بھی تھے کھجوروں کے، اور اس کی وجہ سے انہیں پروٹیکشن مل رہی تھی، تو کچھ کھجوروں کے درخت حضور کی اجازت سے صحابہ نے کاٹ دیے تھے. اس کو انہوں نے اسکینڈل بنایا کہ دیکھو یہ کھجوروں کو کاٹ رہے ہیں. تو جو تم نے کھجوروں کے درخت کاٹے تھے یا جن کو تم نے کھڑے رہنے دیا ان کی جڑوں پر، تو یہ سب اللہ کے اذن سے تھا. وَلَيَجْزِيَ الْفَاسِقِينَ، تاکہ اللہ تعالیٰ فاسقوں کو رسوا کرے اور بدلہ دے. وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَىٰ رَسُولِهِ مِنْهُمْ، اور جو مال ہاتھ لگا دیا ہے اللہ نے رسول کے ان میں سے، یہ مال فے ہے. فَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْرٍ وَلَا رِكَابٍ، تو اے مسلمانوں نے تم نے نہ ان کے اوپر گھوڑے دوڑائے نہ اونٹ، یعنی یہ فوج کشی کی وہ نوبت آئی نہیں کہ گھوڑے دوڑ پہ چڑھائی کرتے اور اونٹ جاتے. ولیکن اللہ یسلط رسلہ علی من یشاء، بلکہ یہ تو اللہ مسلط کر دیتا ہے اپنے رسولوں کو جس پر چاہتا ہے، یعنی ان کے دلوں میں روب ڈال دیا، وہ خود ہی آ گئے، سرنڈر کر دیا، اور وہ مال و اسباب جو ہے وہ تمہارے ہاتھ لگ گیا. واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر شے پر قادر ہے. ما افاء اللہ علی رسولہ من اہل القرى، تو جو بھی مال اللہ تعالیٰ اپنے رسول کے ہاتھ لگا دے ان بستیوں والوں میں سے، فللہ وللرسول، تو وہ اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے، ولذی القربیٰ، اور رسول کے قرابت داروں کے لیے ہے، ولیتامہ، اور یتیموں، والمساکین، وابن السبیل، مسکینوں اور مسافروں کے لیے. کہ لا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم، حضور نے ایسا کیا کہ پھر اس مال کو تقسیم کیا مہاجرین میں، انصار کو کوئی حصہ نہیں دیا، تاکہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں. ابھی تک تو وہ مہاجرین ہی کی سپورٹ کے اوپر کھڑے تھے، لیکن اب یہ آنے سے ان کی اپنی جو ہے وہ حیثیت ہو گئی، اور اس کا انڈائریکٹ فائدہ انصار کو بھی ہو گیا کہ پہلے وہ سپورٹ کر رہے تھے مہاجرین کو، اب انہیں سپورٹ دینے کی ضرورت نہیں ہوئی. تو اس طریقے سے وہ ایک ڈسٹریبیوشن ہو گئی ایکویٹیبل معاشرے کے اندر، اور یہی وہ بڑا اصول ہے جو قرآن دیتا ہے کہ دولت کی جو ہے ایسی ڈسٹریبیوشن ہونی چاہیے کہ وہ یکسانیت کے ساتھ پورے معاشرے کے اندر پھیل جائے. ذرائع پیداوار سے جو کچھ حاصل ہو رہا ہے، ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ. کہلا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ سرمایہ تمہارے دولت مندوں ہی کے مابین گردش میں رہے. وما آتاکم الرسول فخذوہ، اور دیکھو جو رسول تمہیں دے دے وہ لے لیا کرو. وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس چیز سے روک دے رک جایا کرو. واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. ان اللہ شدید العقاب، اللہ تعالیٰ سزا دینے میں سخت ہے. للفقراء المہاجرین، اب یہ جو مال فعل ملا ہے اس میں خاص حصہ ہے فقراء مہاجرین کا. الذین اخرجوا من دیارہم، جو اپنے گھروں سے نکال دیے گئے تھے. واموالہم، اور اپنے مالوں سے. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانہ، وہ اللہ کے فضل کے متلاشی جو ہے زمین میں گھوم رہے ہیں، اس کی رضا جویا ہے، رضا کے جویا ہیں. وینصرون اللہ ورسولہ، اور مدد کر رہے ہیں، ہمہ وقت کارکن ہے وہ اللہ کے اور اس کے رسول کے. اللہ کی مدد کر رہے ہیں، اس کے رسول کی مدد کر رہے ہیں. اولئک هم الصادقون، یقیناً یہی لوگ سچے ہیں. والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم، اور جو لوگ ان کے آنے سے پہلے ہی گھروں کو سنبھال کر بیٹھے ہوئے تھے، اپنی جگہ پر تھے، انصار، وہ تو کہیں نکلے نہیں، گھروں میں تھے، اور مہاجرین کے آنے سے پہلے ایمان بھی لا چکے تھے، انہوں نے ایمان بھی انہیں حاصل ہو گیا تھا. من قبلهم یحبون من هاجر الیہم، ان کا حال یہ ہے کہ وہ محبت کرتے ہیں ان سے جو ہجرت کر کے ان کے پاس آئے ہیں. ولا یجدون فی صدورهم حاجۃ مما اوتوا، اور جو کچھ اللہ کے رسول نے انہیں دے دیا ہے، جو انہیں دے دیا گیا اس پر وہ اپنے دل کے اندر کوئی تنگی محسوس نہیں کرتے کہ ہمیں نہیں دیا گیا، ان کو دے دیا گیا. وَيُسِرُّونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور وہ تو اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، خواہ خود ان کے اوپر جو ہے وہ تنگی کا معاملہ ہو، کسی وقت تنگ دستی بھی ہو، تب بھی وہ چاہیں گے کہ ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں ان کا معاملہ حل کیا جائے. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور جو کوئی بھی بچا لیا گیا اپنے جی کے لالچ سے اور بخل سے، تو لوگ وہی ہیں کہ جو فرح پانے والے ہیں. وَالَّذِينَ جَاؤُوا مِن بَعْدِهِمْ، اور جو لوگ ان کے بعد آئیں گے. يَقُولُونَ، اور وہ کہیں گے. رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ، اے رب ہمارے بخش دے ہمیں بھی اور ان کو بھی جو ہم سے پہلے سبقت لے گئے ایمان میں، جو آگے گزر گئے. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، اور اے رب ہمارے دلوں میں اہل ایمان میں سے کسی کے لیے کوئی کدورت پیدا نہ ہونے دے. ربنا انك رؤوف رحیم، یقینا پروردگار تو رؤوف رحیم ہے. اب اس کے بعد منافقوں کا جو رویہ تھا ان کے ساتھ،
علم تر الذین نافقوا یقولون لاخوانهم الذین کفروا من اهل الكتاب، تم نے دیکھا نہیں ان کو جو منافق تھے جو یہ کہتے تھے اپنے ان دوست بھائیوں سے جنہوں نے کفر کیا تھا اہل کتاب میں سے، لئن اخرجتم لنخرجن معکم، اگر تمہیں نکالا جائے گا ہم بھی تمہارے ساتھ نکلیں گے، ولا نطیع فیکم احدا ابدا، اور تمہارے معاملے میں ہم کسی کی کبھی بات نہیں مانیں گے، ہم محمد کا حکم نہیں مانیں گے، تمہارے ساتھ اگر انہوں نے اس طرح کا فیصلہ کیا ہم تمہارا ساتھ دیں گے، وَإِن قُوتِلْتُمْ لَنَنصُرَنَّكُمْ، اگر تم سے جنگ کی گئی ہم تمہاری مدد کریں گے، وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اور اللہ گواہ تھا کہ وہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، لَئِنْ أُخْرِجُوا لَا يَخْرُجُونَ مَعَهُمْ، اگر انہیں نکالا جائے گا ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے، وَلَئِن قُوتِلُوا لَا يَنصُرُونَهُمْ، اور اگر ان سے قتال ہوا نوبت آ گئی تو وہ مدد نہیں کریں گے، وَلَئِن نَصَرُوهُمْ لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ، اگر ہو گیا واقعی وہ مدد کے لیے نکل آئے تو فوراً کوئی گرا کر بھاگ جائیں گے، ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ، پھر ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی، لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَحْمَةً مِّن فِي صُدُورِهِم مِّنَ اللَّهِ، مسلمانوں تمہارا خوف ان کے دلوں میں اللہ کے خوف سے کہیں بڑھ کر زیادہ ہے، تم سے ڈرتے اللہ سے نہیں ڈرتے، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ، یہ اس لیے کہ یہ لوگ ناسمجھ ہیں، اگر حقیقی ایمان ان کے پاس ہوتا تو اللہ کا خوف ہوتا انہیں، لیکن وہ ایمان تو ہے نہیں، لہذا تم سے ڈرتے ہیں، لَا يُقَاتِلُونَكُمْ جَمِيعًا، یہ کبھی بھی جمع ہو کر تمہارے خلاف جنگ نہیں کر سکیں گے اے مسلمانوں، إِلَّا فِي قُرًى مُحَصَّنَةٍ، مگر ایسی بستیوں میں فورٹیفائیڈ جو ہوں، جن کو چاروں طرف سے حفاظت کر لی گئی ہو، فصیلیں بنا لی گئی ہوں، قومی ورائے جنو یا فصیلوں کے پیچھے سے، دیواروں کے پیچھے سے، جیسے عورتیں جو ہیں دیہات میں ہوا کرتا تھا آپس میں لڑ رہے ہیں مرد گلیوں میں اور عورتیں اوپر سے اینٹیں برساتی تھیں، تو اس طرح کا معاملہ ان کا ہوگا، یہ کبھی بھی مقابلے میں نہیں آ سکیں گے، بَعْثُهُمْ بَيْنَهُمْ شدید، ان کا آپس میں اختلاف بہت شدید ہے، تَحْسَبُهُمْ جَمِيعًا وَقُلُوبُهُمْ شَتَّى، تم سمجھتے ہو کہ یہ یکجا ہے، یہ تین قبیلے ہیں یہود کے، ان کا گٹھ جوڑ ہے، ان کی دوست نہیں، قُلُوبُهُمْ شَتَّى، ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں، دنیا داروں کی آپس میں ایک دوسرے سے کیا محبت ہو سکتی ہے، وہ تو مفاد کی محبت ہوتی ہے، جہاں کہیں مفاد کے اوپر آنچ آئی اور ختم، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ، اس لیے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے پاس عقل نہیں ہے، كَمَثَلِ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ قَرِيبًا ذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ، ایسے ہی جیسے مثال ہوئی ان کی بھی جو ان سے پہلے تھے، بنو قینقہ کا بھی حشر ہو چکا تھا، یہ سن 3 میں ہوا تھا، وہ بھی اپنے کیے کا مزہ چکھ چکے ہیں، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے عذاب ہے دردناک، كَمَثَلِ الشَّيْطَانِ إِذْ قَالَ لِلْإِنسَانِ اكْفُرْ، جیسے کہ مثال ہے شیطان کی، وہ انسان سے کہتا ہے کفر کر، فلما کفر، جب وہ انسان جو اس کا کہنا مان کر کفر کرتا، قال انی بری منکا، وہ کہتا ہے میں تجھ سے بری ہوں، انی اخاف اللہ رب العالمین، میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، فکان عاقبتہما، تو پھر دونوں کا انجام یہ ہوگا، انہما فی النار، شیطان کا بھی اور انسان کا بھی، فی النار خالدین فیہا، وہ دونوں داخل ہوں گے آگ میں، رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ، وذالک جزاء الظالمین، اور یہ ظالموں کا بدلہ ہے۔ تیسرا رکوع جو ہے سورہ مبارکہ کا، یوں سمجھیے کہ بالکل اس پائے کا ہے جس پائے کا پہلی 6 آیات کا مقام ہے سورہ حدید کا، وہاں اللہ کے اسماء و صفات بہت بلند مقام پر، اس کے تو موقع نہیں تھا بیان کرنے کا، یہاں اللہ کے اسماء حسنہ کا سب سے بڑا گلدستہ 3 آیتوں میں آئے گا، 16-17 اسماء حسنہ ایک جگہ پر جمع ہے، 8-8 اللہ کے نام ایک ہی آیت کے اندر، کسی اور جگہ آپ کو نہیں ملے گا، اور اس سے پہلے بھی بڑی عظیم حکیمانہ آیات ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے اہل ایمان اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور دیکھو ہر جان یہ دیکھتی رہے کہ کل کے لیے اس نے آگے کیا بھیجا ہے، کل وہ آخرت کی کل ہے، اس کے لیے کیا آگے بھیجا ہے، واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ تعالیٰ باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے ہو، ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم انفسهم اولئك هم الفاسقون، ان لوگوں کے معنی نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا۔ علامہ اقبال کا کہنا یہ ہے کہ یہ میرے فلسفہ خودی کی سورس یہ آیت ہے، یعنی انسان کی باطنی حقیقت کچھ اور ہے، انسان اپنے حیوانی وجود سے جسم سے تو کبھی غافل نہیں ہوتا، ہر شے کی اسے فکر ہے، کھانے کو اسے چاہیے، پینے کو چاہیے، جنسی تقاضا پورا کرنا ہے، کہیں پھنسی بھی نکل آئی ہے تو ڈاکٹروں کے پاس پہنچا ہوا، یہ سب کچھ ہے، تو اپنے اس حیوانی وجود سے تو وہ غافل نہیں ہوتا، کون سا وجود ہے جس سے غافل ہے، وہ اس کا وہ روحانی وجود ہے جس سے غافل ہو جاتا ہے، مین ان از اگنورنس، اب یہ ہے وہ اپنشد کا جملہ، مین از اگنورنس آئیڈینٹیفائز ہم سیلف ود دی مٹیریل شیٹس وچ انکمپاس از ریئل سیلف، انسان کی اصل خودی ہے، انا ہے، اس کے گرد جو ہے یہ جسم کا خول ہے، انسان اس خول کو سمجھ بیٹھتا ہے یہ میں ہوں، حالانکہ یہ تم نہیں ہو، تم تو وہ اصل کے اندر کی خودی جو ہے انا، وہ ہے تمہاری اصل حقیقت، یہ تو اس کو مستخلف کیا گیا ہے، استخلاف دے دیا گیا ہے، اپنے جوہر دکھانے کے لیے یہ جسم دیا گیا ہے، اس میں خلافت دی گئی ہے، یہ اضافی چیز ہے، ایڈیشنل ہے۔
لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، برابر نہیں ہو سکتے جنت والے اور آگ والے. اصحاب الجنت هم الفائزون، یقینا جنت والے ہی کامیاب ہیں، مراد پانے والے. اللہم ربنا اجعلنا منہم. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر ہم نے اتار دیا ہوتا اس قرآن کو ایک پہاڑ پر تو تم دیکھتے کہ وہ دب جاتا، پھٹ جاتا، لیزہ لیزہ ہو جاتا اللہ کے خوف سے. وہی بات کہ جو سورہ اعراف میں ہم نے دیکھی تھی کہ حضرت موسیٰ نے جب دیدار الہی کا کی فرمائش کی تھی تو جو معاملہ پہاڑ کا ہوا تھا. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور یہ مثالیں ہیں جو ہم بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے تاکہ وہ غور و فکر سے کام لے. هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَٰهَ إِلَّا، وہ ہے اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں. عالم الغیب والشہادہ، وہ کھلے اور چھپے، حاضر اور غائب، سب کا جاننے والا ہے. هو الرحمن، وہ بڑا مہربان ہے، رحیم رحیم ہے. هو الله الذي لا اله الا هو الملك، اب یہ الملك جو دو مرتبہ آیا تھا سورہ حدید کے اندر شروع میں، له ملك السماوات والارض، له ملك السماوات والارض، بادشاہ ہے، القدوس پاک ہے، السلام سلامتی ہے یا سالم ہے، المومن امان دینے والا ہے، المہیمن پناہ دینے والا ہے، العزیز زبردست ہے، الجبار دباؤ والا ہے، المتکبر بڑائی والا ہے. سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ ان تمام چیزوں سے جو یہ شرک یہ کرتے ہیں. هو اللہ الخالق، وہ اللہ خالق ہے، الباری اور وہ ظاہر کرنے والا ہے. دیکھیے آپ کے دماغ میں پہلے ایک نقشہ آتا ہے، پھر آپ کاغذ پر لے آتے ہیں. ڈرافٹ مین کے ذہن میں پہلے نقشہ بنتا ہے، پھر وہ کاغذ کے اوپر پینسل سے وہ لکیریں کھینچتا ہے. مصور کے تصویر ذہن میں بنتی ہے، پھر وہ اپنے وہ برش سے اس کا نقشہ. تو خلق کا ایک نقشہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے جو بھی علم کے اندر پہلے وجود میں آیا، پھر اللہ نے اسے ظاہر کیا اور پھر اس کی تصویر پوری نقشہ کشی کر دی. المصور، یہ تین اسماء جو آئے ہیں اللہ کے، الخالق الباری المصور، ان میں بڑی گہرا ربط ہے. لہو الاسماء الحسنا، تمام اچھے نام اسی کے ہیں. یسبح له ما فی السماوات والارض، تسبیح کرتی ہے اس کی ہر وہ شے جو آسمانوں اور زمین میں ہے. ابھی تک دو مرتبہ آیا تھا سبحا، دونوں ماضی کے سیغے میں تھا. یہ پہلی مرتبہ یہ مضارے کے سیغے میں آیا، یسبح له ما فی السماوات والارض، ما فی السماوات والارض، تسبیح کرتی ہے اس کی ہر شے جو آسمانوں اور زمین میں ہے. وہ هو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے حکمت والا. سورۃ الممتحنہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودۃ وقد کفروا بما جاءکم من الحق یخرجون الرسول وایاکم ان تؤمنوا باللہ ربکم صدق اللہ العظیم. یہ خاص واقعے کے اوپر یہ سورت نازل ہوئی ہے، اور یہ سورت یوں سمجھیے کہ جیسے میں نے کہا تھا کہ سورہ قتال جو ہے سورہ محمد، وہ ویسے تو زمانہ نزول کے اعتبار سے زمیمہ ہے سورہ بقرہ کا، اس کے فوراً بعد نازل ہوئی اور جنگ بدر سے پہلے. یہ سورت بھی اس کی آیات جو ہیں وہ سورہ توبہ کے ساتھ نازل ہوئی ہیں، اس کا جو آیت، اس کا رکوع 2 اور 3 جو کہ فتح مکہ سے قبل نازل ہوئے. فتح مکہ سے قبل یہ واقعہ ہو گیا کہ جب حضور نے فیصلہ کر لیا کہ فوج کشی کرنی ہے اور اسے راز رکھا کہ اس میں کسی کو خبر نہیں دینی ہے مکے کی، ہمیں جانا ہے اچانک. تو ایک صحابی تھے حضرت حاتم بن ابی بلتا، ان کے اہل و عیال مکے میں تھے. انہوں نے سوچا یہ چٹکی جب چلے گی تو پس جائیں گے میرے اہل و عیال، تو میں کوئی احسان کروں کافروں کے اوپر. تو انہوں نے چپکے سے ایک پیغام بھیج دیا، خبر دے دی کہ حضور جو ہے تم پر حملہ کرنے والے ہیں. ایک عورت کے ذریعے سے وہ خط جا رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے حضور کو مطلع فرما دیا وہی سے. حضور نے حضرت علی حضرت عباس کو بھیجا کہ فلاں جگہ پر ایک عورت تمہیں ملے گی، اس کے پاس خط ہے، وہ لے آؤ. وہ گئے اور پہلے تو اس نے انکار کیا، پھر بعد میں جب حضرت علی نے دھمکی دی کہ میں تمہیں برہنہ کر کے تمہاری تلاشی لوں گا، پھر اس نے وہ اپنی چوٹی کے بال جو تھے ان کو کھولا، اس میں سے وہ خط نکال کے دے دیا اور اس کے اندر وہ راز کھل گیا. اس پر پھر یہ ہے کہ بعض لوگوں نے کہا بھی کہ اب یہ حاتم کے تو گردن اڑا دینی چاہیے، اتنی بڑی غداری کا فعل. حضور نے فرمایا نہیں، یہ حاتم ابن ابی بلتا جو ہے یہ بدریوں میں سے ہے، اور اللہ تعالیٰ اہل بدر میں جو لوگ شریک تھے جنگ بدر میں، ان کے خطائیں معاف کر چکا ہے. خطا ہو گئی ہے، غلطی ہو گئی ہے، لیکن یہ کہ ان کے اوپر حضور نے کوئی سختی نہیں کی، نرمی کی. یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، مت پکڑو یا اختیار کرو میرے اور اپنے دشمن کو اپنے دوست بنا کر، ان کے پشت پناہ نہ بنو. تلقون الیہم بالمودہ، تم ان کی طرف رجوع کر رہے ہو، بھیجتے ہو دوستی کے پیغام. وقد کفروا بما جاءکم من الحق، حالانکہ وہ کفر کر چکے، انکار کر چکے اس حق کا جو تمہارے پاس آیا ہے.
یخرجون الرسول ویاکم، وہی ہیں جو نکالتے رہے الرسول کو بھی اور تمہیں بھی، انہی کی زیادتیوں کی وجہ سے تم مکے سے نکلنے پر مجبور ہوئے تھے، ان تؤمنوا باللہ ربکم، صرف اس جرم کی پاداش میں کہ تم اللہ پر ایمان رکھتے تھے جو تمہارا پروردگار ہے، ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی و ابتغاء مرضاتی، اگر تو تم نکلے تھے میرے راہ میں جہاد کرنے کے لیے اور میری رضا جوئی حاصل کرنے کے لیے، تو تمہارے لیے یہ طرز عمل مناسب نہیں ہے۔ یہ بہت ہی نرم، بہت ہی انداز ہے، اس میں ہے ڈپٹ بھی ہے، ملامت بھی ہے، لیکن بہت ہی نرمی کا انداز۔ تو سنینا الہم بالمودہ، تم خفیہ پیغام بھیجتے ہو انہیں دوستی کے، وانا عالم بما اخفی، تو مجھے خوب معلوم ہے جو تم چھپاتے ہو، وما علمتم، جو تم ظاہر کرتے ہو، من یفعلہ منکم فقد ضل سواء السبیل، جو کوئی بھی تم میں سے اس قسم کے کسی فعل کا ارتکاب کرے گا وہ تو پھر سیدھی راہ سے بھٹک گیا۔ ان یستفوکم یکون لکم اعداء، ان کا حال یہ ہے کہ اگر وہ تمہیں کہیں پا جائیں تو وہ تمہارے ساتھ دشمنی کریں گے، ویبسطوا الیکم ایدیہم والسنتہم، اور اپنے ہاتھ بھی بڑھائیں گے تمہارے خلاف، اپنی زبانیں بھی جو ہے تمہارے خلاف بسو برائی کے ساتھ کھولیں گے، ودوا لو تکفرون، وہ تو چاہیں گے کسی طرح تم دوبارہ کفر میں آ جاؤ، لن تنفعکم ارحامکم ولا اولادکم، دیکھو یوم القیامہ، قیامت کے دن نہ تمہارے رحمی رشتے تمہیں فائدہ دیں گے نہ تمہاری اولاد تمہیں فائدہ دے گی۔ یفصل بینکم، اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دے گا تمہارے مابین، واللہ بما تعملون بصیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ، تمہارے لیے اسوہ حسنہ تھا ابراہیم اور جو ان کے ساتھی تھے ان کے طرز عمل میں، اس قالوا لقومہم، جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے کہہ دیا تھا، انا براء منکم، ہم بری ہیں تم سے، تمہارا راستہ اور ہمارا راستہ اور، تم نے شرک کا راستہ اختیار کیا ہم نے توحید کا، ہمارے جو ہے تمہارے درمیان جدائی ہو گئی، انا براء منکم وبما تعبدون، اور جن کو تم پوچھتے ہو من دون اللہ، اللہ کے سوا، کفرنا بکم، ہم تمہارا کفر کر چکے، تم سے ہم نے انکار کیا، وہ بدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا، اب ہمیشہ کے لیے ہمارے اور تمہارے درمیان دشمنی اور بیر پڑ گیا ہے، حتی تؤمنوا باللہ وحدہ، یہاں تک کہ تم ایمان لاؤ اللہ پر تنہا اسی پر، الا قول ابراہیم، ہاں ایک بات مستثنا ہے کہ ابراہیم نے کہا تھا لے ابھی ہے اپنے والد سے، لاستغفرن لک، کہ میں تمہارے لیے ضرور استغفار کروں گا ابا جان، وما املک لک من اللہ من شیء، حالانکہ مجھے کوئی اختیار حاصل نہیں ہے آپ کے بارے میں اللہ کی طرف سے، لیکن میں استغفار کروں گا، ربنا علیک توکلنا، پروردگار ہم نے تجھ ہی پر توکل کیا ہے، وإلیک انبنا، اور تیری ہی طرف ہماری انابت ہے، رجوع ہے، وإلیک المصیر، تیری طرف ہمیں لوٹ جانا ہے، ربنا لا تجعلنا فتنة للذین کفروا، پروردگار ہمیں کافروں کے لیے تختہ مشق نہ بنا، واغفر لنا، اور ہمیں بخش دے، معاف فرما دے، ربنا، اے ہمارے رب، انک انت العزیز الحکیم، یقیناً تو زبردست ہے حکمت والا، لقد کان لکم فیہم اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے ان کے معاملے میں طرز عمل میں اچھا اسوہ ہے، نمونہ ہے، لیکن کس کے لیے، لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، یہ تقریباً وہی الفاظ ہیں جو سورہ احزاب میں بھی آئے ہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر، جو امیدوار ہے اللہ سے ملاقات کا اور آخری دن کا، پچھلے دن کا، ومن یتولى فإن اللہ هو الغنی الحمید، اور جو پیٹھ موڑ لے گا تو وہ سن لے کہ اللہ غنی اور حمید ہے، اصل اللہ یجعل بینکم وبین الذین عادیتم منہم مودہ، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اور جن لوگوں کے مابین یہ دشمنی پڑ گئی ہے پھر دوستی پیدا کر دے، یعنی اللہ ان کو ایمان کی توفیق دے دے، جیسا کہ ہوا بعد میں، سب کے سب ایمان لے آئے تو سارے معاملات ختم ہو گئے، واللہ قدیر، اللہ اس پر قادر ہے، واللہ غفور الرحیم، اللہ غفور الرحیم ہے، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، اللہ تمہیں نہیں روکتا ان لوگوں سے کہ جنہوں نے تمہارے ساتھ دین میں قتال نہیں کیا، جنگ نہیں کی، ولم يخرجوكم من دياركم، نہ تمہیں تمہارے گھروں سے نکالا، ان تبروهم وتقسطوا اليهم، کہ تم ان کے ساتھ کوئی بھلائی کا معاملہ کرو یا انصاف کا سلوک کرو، دلی محبت ان سے بھی نہیں ہوگی، لیکن ان کے ساتھ اچھے معاملات اور جو جس کو ہم کہیں گے کہ اخلاقی معاملات ان کے ساتھ ہو سکتے ہیں، ان اللہ یحب المقسطین، اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، انما ینهاکم اللہ عن الذین قاتلوکم فی الدین، لیکن اللہ روکتا ہے تمہیں ان لوگوں سے جنہوں نے تم سے جنگ کی ہے دین کے معاملے میں، واخرجوکم من دیارکم، تمہیں نکالا ہے تمہارے گھروں سے، وظاہروا علی اخراجکم، اور انہوں نے لوگوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا ہے تمہیں نکالنے کے لیے، ان تولوہم، اللہ اس سے روکتا ہے کہ تم ان سے دوستی کرو، ان سے محبت کرو، ومن یتولہم فاولئک هم الظالمون، جو کوئی ان سے دوستی اور محبت کرے گا تو پھر وہ خود بھی ظالم ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، اہل ایمان جب تمہارے پاس مومن عورتیں آئیں ہجرت کر کے تو ان کا امتحان لے لیا کرو کہ واقعتاً یہ مومنہ ہے، یہ کوئی جاسوسی بن کے لیے تو نہیں آئی ہے، کوئی اور سکینڈل اٹھانے کے لیے تو نہیں آئی ہے، یہ صلح حدیبیہ کے بعد چونکہ
طے ہو گیا تھا کہ ادھر سے کوئی آئے گا تو واپس کیا جائے گا، ادھر سے کوئی جائے گا تو واپس کرنے پر جو ہے مکے والے مجبور نہیں ہیں، لیکن یہاں عورتوں کے معاملے کو اس سے جدا کر دیا گیا، وہ معاملہ مردوں کے لیے رکھ دیا گیا بعد میں، یہ عورتوں کا معاملہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس سے مستثنی کر دیا. اگر وہاں سے کوئی خاتون آتی ہے مطمئنہ ہے وہ ہجرت کر کے آتی ہے تو انہیں لوٹایا نہیں جائے گا. البتہ پوری طرح اطمینان کر لو کہ واقعی مومنہ ہے اور وہ کسی اور سکینڈل کے لیے یا کسی اور جو سازش کے تحت نہیں آئی. اللہ عالم بے ایمانہن، اب تم جتنا بھی پرکھو گے اللہ بہتر جانتا ہے ان کے ایمان کو. فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ، پھر اگر تمہارے علم میں وہ مومن ہو، فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ، تو مت لوٹاؤ انہیں کافروں کی طرف. لَا هُنَّ حِلٌّ لَهُنَّ، نہ وہ اب ان کے لیے حلال ہے، وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُنَّ، نہ ان کے وہ کافر شوہر جو ہے ان کے لیے حلال ہے. وَآتُوهُمْ مَا أَنْفَقُوا، اور ان کا جو خرچ انہوں نے کیا تھا، جو مہر دیے تھے مسلمان عورتوں کے خواتین کے جو آ گئی ہیں، تو وہ ان کو لوٹا دو، وہ ان کو دے دو، ادا کر دو. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ أَن تَنكِحُوهُنَّ، اور تم پہ اب کوئی حرج نہیں ہے، تم ان سے نکاح کر سکتے ہو. اذا آتے تمہن اجورہن، جبکہ تم انہیں ان کے مہر ادا کر دو. یعنی یہ نہیں ہے کہ چونکہ انہوں نے طلاق نہیں دی ہے، وہ کافر شوہر جو ہے اس نے طلاق تو دی نہیں ہے، تو ہم کیسے نکاح کر لیں؟ نہیں، نکاح کر سکتے ہو، اس نے سیپریشن ہو گئی ہے ان کے. ولا تم سے کوئی بحث مل کوافر، اور تم بھی کافر عورتوں کی عصمتیں اپنے قابو میں نہ رکھو. یعنی اگر تمہاری بیویاں وہاں رہ گئی ہیں اور وہ کافر ہیں، تو تم انہیں طلاق دے دو، یہ نہ سمجھو کہ وہ تمہاری بیویاں ہیں. وَسَلُوا مَا أَنْفَقْتُمْ، اور جو کچھ تم نے خرچ کیا تھا انہیں دیا تھا بہر، وہ تم ان سے مانگو. وَلْيَسْأَلُوا مَا أَنْفَقُوا، اور جو انہوں نے خرچ کیا تھا وہ مانگ لیں. ذَلِكُمْ حُكْمُ اللَّهِ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ، یہ اللہ کا حکم ہے تمہارے مابین فیصلہ کر رہا ہے. وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ، اللہ علیم اور حکیم ہے. وَإِنْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، اب اگر اس لین دین میں تمہاری بیویاں کچھ وہاں رہ گئی ہیں اور ان کا وہ محل لوٹا رہی ہے، وہ دے دیں گے واپس تمہیں، تو یہ تو ایک پیچیدگی ہو گئی. تم تو دے رہے ہو ان کے بہر جو وہاں رہ گئی ہیں کافر بیویاں، لیکن یہ کیا کہ وہ نہیں دے رہے. الی الکفار فعاقبتم فآت الذین ذهبت ازواجهم، پھر اگر کہیں تمہارے ہاتھ میں کوئی دولت آئے، مال غنیمت آئے، تو ان لوگوں کو کچھ دے دو کہ جن کی بیویاں اس طرح جاتی رہی، جن کا مہر بھی واپس نہیں ملا، بیویاں بھی ان سے چھوٹ گئیں. مثل ما انفقوا، جیسا کچھ کہ انہوں نے خرچ کیا ہوا تھا مہر میں. واتقوا اللہ الذی انتم بہ مؤمنون، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو جس پر کہ تمہارا ایمان ہے. اب آخری آیت جو ہے اس سورت کی دو آیتیں، ان میں سے جو 12ویں آیت ہے، یہ در حقیقت ہے خواتین کی بیعت کے بارے میں. یہ خصوصی بات ہے کہ خواتین کی بیعت کے الفاظ بھی قرآن میں آئے ہیں. مردوں کی بیعتیں کئی ہوئی ہیں، لیکن اس کا جو متن ہے قرآن میں کہیں نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے خاص جو ہے ایک حیثیت دی ہے خواتین کی بیعت کو. اس کی وجہ کیا میں بتاؤں گا آپ کو. یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک، اے نبی جب آئیں آپ کے پاس مومن عورتیں آپ سے بیعت کرنے کے لیے، کس بات پر؟ علی اللہ یشرکن باللہ شیئا، کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی شے کو شریک نہیں کریں گی. ولا یسرقن، چوری نہیں کریں گی. ولا یزنین، زنا نہیں کریں گی. ولا یقتلن اولادہن، اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی. ولا یاتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اور نہ وہ کوئی بہتان یا طوفان اٹھائیں گی اپنے ہاتھوں اور پاؤں کے مابین سے، یعنی سیکس سکینڈلز جو ہیں اس طرح کا کوئی طوفان وہ نہیں اٹھائیں گی. ولا یاسینک فی معروف، اور جو بھی نیک کام کا آپ انہیں حکم دیں گے اس میں آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی. یہ سکس آئٹمس ہیں اس بیعت کے، آرٹیکلز آف بیع. لا یشرکن باللہ شیئا، ولا یسرقن، ولا یزنین، ولا یقتلن اولادہن، ولا یفترین بہتان بین یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، ولا یاسینک فی معروف فبایعہن، تو اے نبی ان کی بیعت قبول فرما لیجیے. وَاسْتَغْفِرْ لَهُنَّ اللَّهِ، اور ان کے لیے اللہ سے استغفار کیجئے. اِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، یقیناً اللہ تعالیٰ غفور ہے اور رحیم ہے، بخشنے والا، رحم فرمانے والا. اب اس کی حکمت سمجھیے کہ اگرچہ جو اعلیٰ جو جد و جہد ہے قتال کی اور جہاد کے اعلیٰ مراحل ہیں، وہ تو مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ ایک سینس آف بلانگنگ کہ ایک مسلمانوں کی جماعت ہے جس کی کئی خواتین بھی اس کے اندر حصے دار ہیں، اس میں شریک ہیں. یہ سینس آف بلانگنگ ود دی جماعت، یہ اتنی قیمتی شے ہے کہ خواتین کے لیے بھی بیعت کا یہ نظام رکھا گیا، اور اس کا یہ خاص مقام رکھا گیا کہ اس کا متن بھی قرآن مجید کے اندر دے دیا گیا کہ یہ بیعت جو ہے وہ لی جائے گی. تو یہ بیعت کا معاملہ ذہن میں لے آئیے. ہمارا سورہ توبہ سے چلا تھا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اور یہ کہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ، دو دفعہ اس کا ذکر جو ہے سورہ فتح میں آ چکا ہے. ان الذين يبايعون قدما يبايعون لا يد الله فوق ايديهم لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره، اور تیسری جو ہے چوتھی مرتبہ یہاں آ گیا ہے، یہ ہے خواتین کی بیعت.
آخری بات فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب اللہ علیہم، اہل ایمان اس قوم کی دوستی اور اس قوم کی حمایت اور پشت پناہی اختیار نہ کرو جن پر اللہ کا غضب ہو چکا ہے، یعنی جو کفر پر اڑ چکے ہیں، اب تو ان کا آخری مرحلہ آ رہا ہے، کیونکہ یہ فتح مکہ سے قبل کی آیات ہے، تو گویا کہ تو آخری سٹیج ہے ان کے خلاف، جو ہے آخری جو ہے وہ کارروائی ہونے والی ہے، اللہ کا غضب ہو چکا، قد یئسوا من الآخرہ، وہ آخرت سے مایوس ہو چکے ہیں، ان کو اب کوئی امید نہیں رہی اللہ کی کسی رحمت کی، کما یئس الکفار من اصحاب القبور، جیسے کہ یہ کافر جو قبروں میں جا چکے ہیں وہ مایوس ہو چکے تھے، ان پر تو جا کر حقیقت کھل گئی، جوتے پڑنے شروع ہو گئے، جو بھی ممکن نکیر آئے انہوں نے جو حشر کیا ہوگا، تو اب ان کو تو کوئی امید نہیں ہے کہ ہمارے لیے کوئی خیر ہے، اسی طرح یہ لوگ بھی کہ جو ہے جو جس کو کہا تھا فقاتلوا ائمۃ الکفر، اس کفر کے اماموں سے قتال کرو، جنگ کرو، جو مکے والے ہیں، ان کے سردار بھی در حقیقت اس حد کو پہنچے ہوئے ہیں، لہذا ان سے کسی دوستی اور ان سے کسی موالات کا کوئی خیال بھی تمہارے دل میں نہیں آنا چاہیے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم۔